السلام علیکم، میرا نام گوہر علی ہے اور آج میں اپنے چینل پر موجود ہوں اور آپ لوگوں کے لیے ایک ضروری جو انفارمیشن ہے وہ دے رہا ہوں، بلکہ بہت ضروری بات ہے۔ بات اس طرح ہے کہ ہم تو سی ڈی اے کے سیکٹروں میں کام کرتے ہیں اور آج کل اگر آپ کو پتہ ہے کہ i14, i15 اور i16 میں بہت کام سیل پرچیز کا بھی جاری ہے، خصوصاً i15 میں جن لوگوں کے پلاٹ ہے ان کے لیے میرا یہ میسیج ہے کہ آپ لوگ جن لوگوں نے ڈاکومنٹس پورے کیے ہیں اور جن لوگوں کے جو قبضہ لینا چاہتے ہیں، تو سی ڈی اے نے اس طرح کیا ہے کہ یہ ڈیسائیڈ کیا ہے کہ جن لوگوں کے نام ہے اور انہوں نے اپنے سرویئر کو دیے ہیں لسٹ میں، تو جن کو قبضہ دینا ہے اور جن کو پوائنٹ لگانے یعنی کارنر پلاٹ کے چاروں کارنر لگانے ہیں، تو یہ جو کل آج اتوار ہے، کل سے منڈے سے فرائیڈے تک یعنی پیر سے جمعے تک ڈیلی کے حساب سے سرویئر آئے گا اور آپ لوگ اینی ٹائم آ سکتے ہیں ان دنوں میں، یعنی منڈے سے لے کر فرائیڈے تک کسی بھی دن آپ آ سکتے ہیں سائٹ پر، جو i15 کی سائٹ، ادھر ان کا آفس بھی ہے سی ڈی اے کا، تو ادھر آ کے آپ کو جو ہے سرویئر جو ہے وہ نشان لگا سکتے ہیں، جو الائٹی جن کے پاس ڈاکومنٹس پورے ہیں، جنہوں نے سی ڈی اے کے آفس میں سب کو جمع کیا ہے اور کلیئر ہے اور جن کے انہوں نے سرویئر کو نام بھی دیے ہیں، تو وہ کائنڈلی آ جائے، کیونکہ اس کے بعد پھر پورے ہفتے میں ایک دن میں سرویئر آئے گا سائٹ پر جو لوگوں کو نشان لگائے گا کمپنی کا، تو کوشش کر لے کہ اس ہفتے یعنی منڈے سے لے کر فرائیڈے تک یعنی پیر سے لے کر جمعے تک آپ کسی بھی دن آ سکتے ہیں اور جو ہے سرویئر آپ کو نشان لگا سکے گی۔ i15 سیکٹر اسلام آباد کی میں بات کر رہا ہوں، جو پوزیشن جو دے رہے ہیں۔ اچھا، اس کے علاوہ بہت سارے ہمارے ویورز ہیں، ان کے لیے میرا یہ میسیج ہے کہ وہ لوگ سیل پرچیز کرتے ہیں، خصوصاً جو لوگ پلاٹ پرچیز کرتے ہیں یا جن لوگوں نے پلاٹ لیا ہے، ان کو یہ ڈاؤٹ ہے کہ میرا پلاٹ ڈپریشن میں ہے یا لیول ہے یا اس گلی میں ہے، کیا کنڈیشن ہے، تو وہ مجھے اکثر کمنٹس میں، ویڈیو کے کمنٹس میں بتاتے ہیں کہ پلان اسٹریٹ پر جائے ہیں، ادھر جو ہے اس پلاٹ کی ویڈیو بنا لے، تو اس کے لیے میں نے اس طرح کیا ہے کہ ہمارے پاس تو اتنا ٹائم نہیں ہوتا ہے، لیکن جو جن کو ضرورت ہے، کیونکہ وہ لاکھوں کا 70-80 لاکھ 90 لاکھ کا جو پلاٹ لیتے ہیں، تو ان کے لیے میں نے اس طرح کیا ہے اور ہمارے بہت سارے ویورز بھی اس پر خوش بھی ہے اور اس طرح یہ سلسلہ ہم نے شروع کیا ہے، جس طرح کل میں نے کتنے پلاٹوں کی جو ہے ویڈیو بنائی تھی اور کتنے پلاٹوں کو جو ہے دیے تھے، پھر ان کو سینڈ کیے تھے ان کے واٹس ایپ گروپ پر، تو ہم نے 1000 فیس مقرر کی ہے، اگر کسی بھی ہمارے ویورز کو ضرورت ہے کہ میرے پلاٹ کی پوری ویڈیو بنا لے اور اسٹریٹ نمبر اور اس کے ساتھ دوسرے اسٹریٹ کی اور پورا ریفرنس واضح ویڈیو بنا لے کہ میرا پلاٹ ڈپریشن میں ہے یا جو ہے لیول ہے یا کس لوکیشن میں آتے ہیں اور جو ہے گلی میں کون سی گلی میں ہے اور کدھر آتا ہے، ایگزیکٹ آپ کو میں میئرمنٹ کر کے وہ دوں گا اور اس کی ویڈیو بنا کر باقاعدہ آپ لوگ دیکھیں گے، تو یہ میں نے اپنی طرف سے یہ ترتیب مقرر کیا ہے، تو یہ کہ ہمارا تو ایک پلاٹ کے لیے اگر ہم جاتے ہیں کسی کے لیے تو پورا ہمارا ٹائم ضائع ہو جاتے ہیں، کیونکہ بہت سارے کام ہم چھوڑ دیتے ہیں اور وہی ویڈیو کے لیے ہم ادھر جاتے ہیں، جس پر ہم اپنا ٹائم بھی ضائع کرتے ہیں اور پورا جو ہے ہمارا جو اور بھی کام چھوڑ دیتے ہیں، تو اس وجہ سے ہم نے 1000 پیس مقرر کی ہے، کیونکہ اگر آپ ایک پلاٹ کنفرم کرنا چاہتے ہیں، لینا چاہتے ہیں اور آپ کو صحیح اس کا جو اس کی ویڈیو بھی مل جائے، لوکیشن مل جائے، سب کچھ مل جائے، تو میرے خیال میں اتنی بڑی رقم نہیں ہے، تو یہ میری طرف سے آپ لوگوں کے لیے ایک جو ہے اس طرح سمجھ لو کہ پیکج تھا، تو صرف 1000 روپے میرے پیس مقرر کیے ہے، تو میرا نمبر تو ہر ویڈیو پر موجود ہوتا ہے، آپ میسج بھی کر سکتے ہیں واٹس ایپ پر اور اس پر ڈائریکٹ کال بھی کر سکتے ہیں۔ تھینک یو، السلام علیکم۔